सारा रौला सारा फड्डा राजनीति का है और राजनीति के असल मालिकों ने असल वारसों ने कुछ और फैसला कर लिया है। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर जब अमेरिका गए तो जाने से पहले जनरल आसिम मुनीर कोई और थे, लेकिन जब वापस आए तो कुछ और थे। मैं सरफराज सफ़ी हूं और आप मेरा वीडियो लॉग देख रहे हैं। सब दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम, और जिस दोस्त ने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया इसे सब्सक्राइब कर लें। पूरे इस्लामाबाद के सारे जर्नलिस्ट इस वक्त कन्फ्यूजन में हैं और वो समझ रहे हैं कि पता नहीं यहाँ कुछ अनहोना होने वाला है, लेकिन ये अनहोना नहीं है। ये बड़ा सोचा समझा होता है हर बार। जनरल ज़ियाउल हक से शुरू करें या अयूब खान से शुरू करें, जनरल परवेज़ मुशर्रफ पर आ जाएं या किसी भी डिक्टेटर की बात करें, तो समझ ये आती है कि ये पूरी मंसूबाबंदी होती है, उसके बाद ये स्टेप्स लिए जाते हैं। अमेरिका के हवाले से बड़ा मशहूर है कि असल हुक्मरान हमारा अमेरिका है या हम अमेरिका के ग़ुलाम हैं। लेकिन जनरल सैयद आसिम मुनीर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जब अमेरिका के दौरे पर गए तो उन्होंने कुछ ऐसी शराइत रखी अमेरिका के सामने कि बहुत सारी बड़ी शराइत अमेरिका को माननी पड़ी। सबसे पहली बात कि अफ़गानिस्तान के मामला आप छाड़ कर वापस आ गए, लेकिन हमें दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ अभी तक लड़ना पड़ रहा है। और अमेरिका से कहा गया जनरल आसिम मुनीर की तरफ से कि भाई जी साढ़े नाल आके लड़ो, और अमेरिका को इस बात पर कायल होना पड़ा कि हाँ ये लड़ाई हजे अधूरी है। हमें पाकिस्तान को हर तरह के हथियार और हर तरह की सपोर्ट जो है वो हमने पाकिस्तान को देनी है। अमेरिका का एक बड़ा मुतालबा था कि अशरफ गनी जो अफ़गानिस्तान में अमेरिका के नुमाइंदा हुक्मरान थे, उनके बंदों को पाकिस्तान से ना निकाला जाए। पाकिस्तान ने इस हवाले से कुछ नरमी दिखाई तो अमेरिका को भी कायल होना पड़ा कि वो हमारी बातें, हमारे मुतालबात, इस मुल्क के मुतालबात को माने। अमेरिका इस हवाले से हमें सपोर्ट देगा, ये क्लियर कट है। और ये जो हमारे केपी में स्पेशली दहशतगर्दी के वाक़यात हो रहे हैं, इनमें हमारा मददगार होगा, ये तय हो चुका है। और ये आने वाले चंद दिनों में आप देखेंगे कि एक बड़ा ऑपरेशन दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ पाकिस्तान और अमेरिका मिलकर कर रहे होंगे। दूसरी बात कि हमें जो इस वक्त रिक्वायरमेंट्स हैं दहशतगर्दों से निपटने के लिए, हर तरह के दहशतगर्द, यार हमारे इर्द गिर्द एक घेरा है दहशतगर्दी का, और उसमें सिर्फ अफ़गानिस्तान की तरफ से ही दहशतगर्दी नहीं है। बलूचिस्तान में जो कुछ हो रहा है, जो ईरान में छुपे हुए दहशतगर्द हैं, उनके हवाले से भी हम प्रॉब्लम में मुब्तला हैं। दाइश हमारे सर पे मंडला रहा है, उसका भी मुकाबला करना है। उसके लिए इस सारे मामलात के लिए रिक्वायरमेंट्स जो हैं वो सारी की सारी रिक्वायरमेंट्स अमेरिका के सामने रखी गई, हथियारों की सूरत में, टेक्नोलॉजी की सूरत में, और अमेरिका को कायल होना पड़ा। दूसरी बात जो अहम तरीन जनरल सैयद आसिम मुनीर के इस दौरे की थी, वो जो हैं वो मैं आपके सामने रखूँगा, तो आप इस पे भी हैरान होंगे कि जनरल आसिम मुनीर ने कहा कि भाईजान, ये अंकल साम हमें सीधी बात बताएं कि हमने रहना है चाइना के साथ, हमारा एरिया लगता है ईरान के साथ, हमने वहाँ लीव करना है, हम इन मुमालिक के अंदर घिरे हुए हैं। यूं कह ले, रशिया हमारा पड़ोसी है, चाइना हमारा पड़ोसी है, ईरान हमारा पड़ोसी है। अगर हम इनसे तजारत करते हैं और खुल डुल के तजारत करते हैं तो हम अरबों डॉलर्स जो हमारे सर पर चढ़ता है तेल और गैस की मद में और दीगर मामलात की मद में,
اس سے ہم بچتے ہیں. ہمارا سی پیک آپ لوگوں کی وجہ سے سست روی کا شکار رہتا ہے. گیس پائپ لائن معاہدہ جو ایران کے ساتھ ہمارا ہوا ہے وہ متاثر ہو رہا ہے آپ کی وجہ سے. ہم سستا تیل لے سکتے ہیں رشیا سے اور ایران سے، اور ہم اپنے ملک کی اقتصادی حالت بہت بہتر کر سکتے ہیں. اس حوالے سے آپ اپنی شرائط یا اپنی پابندیاں یا اپنا موڈ جو ہمیں دکھاتے رہتے ہیں، ہم اپنا غصہ ان سنبھال کے رکھو. اور امریکہ کو ان باتوں پر بھی قائل ہونا پڑا ہے. اس حوالے سے بھی آپ دیکھیں گے کہ آنے والے وقت میں ہمارے لیے آسانیاں ہوں گی. تیسری اور اہم بات جس کی کھلبلی مچی ہوئی ہے وہ صرف یہ ہے کہ جنرل سید عاصم منیر صاحب الیکشن کراؤ نہ کراؤ، ساڈا کوئی مطالبہ نہیں. ہماری جمہوریت بھی جی ایچ کیو ہے پاکستان میں، ہماری پارلیمنٹ بھی پاکستان میں جی ایچ کیو ہے. ہماری جن کے ساتھ ہم نے لین دین کرنا ہوتا ہے، معاملات کرنے ہوتے ہیں، وہ آپ لوگ ہیں. پاکستان کی ملٹری ہے. ہمیں کسی پر بھروسہ نہیں ہے، کسی عمران خان پر نہیں، کسی آصف علی زرداری پر نہیں، کسی نواز شریف پر نہیں. ساڈے لوں پاویں کالے چور نوں وزیر اعظم بناؤ تے پاویں نہ بناؤ. یہ امریکہ نے صاف صاف کہا. اور آپ جانتے ہیں کہ امریکہ ہمیشہ کمفرٹیبل ہوتا ہے ہماری کنٹری میں، پاکستان میں، جب یہاں جمہوریت نہ ہو، جب یہاں انہیں صرف ایک بندے سے ڈیل کرنا ہو. وہ بندہ جنرل پرویز مشرف ہو، جنرل ضیاء الحق ہو، ایوب خان ہو، یا خان ہو، یا سید عاصم منیر. یہ معاملات اس حد تک امریکہ میں طے ہوئے ہیں. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب سے سید عاصم منیر آئے ہیں، وہ 9 مئی والے، ان کا کیا حشر ہو رہا ہے. وہ شاہ محمود قریشی، ان کا کیا حشر ہوا ہے. آپ نے کل نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کی وہ باتیں بھی سنی جو انہوں نے بلوچوں کے حوالے سے کی. جو بلوچ مہرنگ بلوچ کی سربراہی میں بیٹھے ہوئے ہیں اس وقت اسلام آباد میں، ان کے خیمے اکھڑ رہے ہیں، انہیں اٹھایا جا رہا ہے، ان پر سختیاں کی جا رہی ہیں. 4 ڈنڈیاں دی گل سی کہ 4 ڈنڈے بچے ہیں جے. اور جس طرح سے انوار الحق کاکڑ نے بلوچ تنظیموں کی دہشت گردیوں کے حوالے سے بات کی، جس طرح سے انہوں نے پنجاب کا مقدمہ لڑا، اور جس طرح سے بلوچوں کو ورغلانے کا، معصوم بلوچوں کو ورغلانے کا جو سلسلہ جاری و ساری ہے اس پر باتیں کی. اس کے بعد یہ بات کھل جانی چاہیے کہ انوار الحق کاکڑ ایڈی چھتی جان والا نہیں. بلوچستان اس کا بھی گھر ہے، بلوچستان کی ہی نمائندگی کر رہا ہے وہ اس وقت وزیر اعظم، نگران وزیر اعظم کے طور پر. اس نے واپس بلوچستان جانا ہے. بہت عجیب و غریب لگتا ہے نا یہ سارے کا سارا سلسلہ. سانیہ 9 مئی ہوا. سانیہ 9 مئی سے پہلے جنرل عاصم منیر کچھ اور تھے. سانیہ 9 مئی کے بعد آپ نے دیکھا کہ جنرل عاصم منیر کچھ اور ہے. اور یہ بھی سنوائی ہے کہ اگر یہ الیکشن ہو جاتے ہیں 8 فیبروری والے، یا اس سے چند دن آگے یا پیچھے، تو ایک نیا سانیہ 9 مئی کی پلاننگ پی ٹی آئی نے مبینہ طور پر کی ہوئی ہے. اس کی خبریں بھی ہیں، اس کی رپورٹس بھی ہیں ایجنسیز کے پاس، اصل مالکان کے پاس. اور آپ ایک اور چیز نوٹ کریں، بڑا قریب سے نوٹ کریں کہ مولانا فضل الرحمان الیکشن کمیشن کو بار بار درخواستیں دے رہا ہے ایک ہی حوالے سے کہ نہ کراؤ الیکشن نہ کرواؤ. حالات نہیں جی ٹھیک، کہاں سے اتنی سیکیورٹی دیں گے آپ. مجھ پر حملہ ہوا، میرے قافلے پر حملہ ہوا، اس سے پہلے بھی دہشت گردی کے بے شمار واقعات ہو رہے ہیں. ان حالات میں الیکشن نہ کرواؤ. احمد دے رہے ہیں نواز شریف کو سنوٹا بن کے بیٹھا ہوا ہے ماڈل ٹاؤن میں، جلسے کیوں نہیں کر رہا؟
الیکشن ہو رہے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ الیکشن ہو رہے ہیں، الیکشن سر پہ ہوں اور نواز شریف چپ کر کے بیٹھا ہو، یہ پاسبل ہے؟ جو بڑے پروٹوکول کے ساتھ آیا ہے چل کے لندن سے وزیر اعظم بننے کے لیے، چوتھی مرتبہ وزیر اعظم بننے کے لیے، لیکن ان کا چاہ پورا کوئی نہیں جے ہونا. میں آپ کو بتا دوں صاف صاف وہ وزیر اعظم پاکستان کا بنتا نظر نہیں آ رہا. اور جو اڈیالہ جیل میں ہے، کیا وہ الیکشن لڑ لے گا؟ کیا اسے بلے کا نشان مل جائے گا اس کی پارٹی کو؟ اور کیا اس کی پارٹی پھر سے رول کرے گی؟ کیسے پاسبل ہے؟ یہ وہ سچائیاں ہیں، وہ کڑوا سچ ہے جس سے مانتے ہوئے طبیعت خراب ہوتی ہے سب کی، لیکن یہ سچ ہے، یہ ماننا پڑے گا، اس کے علاوہ چارہ نہیں ہے کوئی بھی. آپ یہ دیکھیں کہ جس پی ٹی آئی کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ اس نے ایک ایک حلقے سے 3 4 کینڈیڈیٹس وہ چکوال والے فیض کی وجہ سے اس کی حکمت عملی کو اپناتے ہوئے انہوں نے کاغذات جمع کروائے، اور کسی ایک کے تو منظور ہو ہی جائیں گے. اور الیکشن والے دن اگر کچھ یہ چل گیا، اگر کوئی بندہ چل گیا، اگر کوئی فلاں ہو گیا، ڈھمکاں ہو گیا، تو پارلیمنٹ کیسے چل گیا بھائی؟ الیکشن ہوتے ہوئے ابھی تک نظر نہیں آ رہے. سپریم کورٹ آف پاکستان قاضی فیض عیسیٰ جس طرح کی بھی، مطلب میں اس حوالے سے کچھ کہنا نہیں چاہ رہا، لیکن الیکشن نہیں ہوتے نظر آ رہے. اور کھلبلی ہے اس وقت اسلام آباد کی صحافتی کمیونٹی میں اور سیاستدانوں میں کہ ہون کی جا رہا ہے، ہون جا رہا ہے، جس کے حوالے سے امریکہ نے بھی صاف صاف جنرل عاصم منیر کو کہہ دیا ہے کہ الیکشن کرانا ہے، یہ ذکرا کسی نے وزیر اعظم بنانا ہے تو بنا، نہیں بنانا تو نہ بنا. ہماری طرف سے آپ پر کوئی پابندی نہیں، ہماری طرف سے آپ پر کوئی پریشر نہیں، ہماری طرف سے نہ کوئی جمہوری رائٹس کی بات ہوگی، نہ کوئی انسانی حقوق کے معاملات ہوں گے. اپنی مرضی کرو تو چمدیاں چلاؤ. یہ ہے آج تک کی اس وقت کی اصل صورتحال جو اسلام آباد میں اور جو بڑے سوچنے والے حلقے ہیں وہاں جو ڈسکس ہو رہا ہے. اور امریکی تھنک ٹینکس، وہ جو پالیسی ساز ہے، ان کی طرف سے کہا گیا ہے کہ پاجی ہمارے معاملات صرف اور صرف آپ سے ہوتے ہیں. ہم کسی نواز شریف کو نہیں جانتے، نہ کل ہم کسی بے نظیر کو جانتے تھے، نہ ہم کسی عمران خان کے ساتھ کسی اس کی ایبسلوٹلی ناٹ یا سائفر وغیرہ کو نہیں دیکھتے. ہم آپ کو دیکھتے ہیں، ہمارا رابطہ آپ سے رہتا ہے، اور آپ ہی اپنی مرضی کے فیصلوں کے مالک ہیں. اور اصل بات یہ ہے، سچی بات، میری آپ تمام میرے ویورز سے ایک کھلی ڈلی بات ہے کہ وہ آپ نے دیکھا نا پنڈ چودھری جڑا ہے وہ کسی دے اس طرح سوٹی لا دینا ہے کہ ہوں اگوں میرا نائب تو، میرا نکا چودھری تو وہ قبول کرتا ہے. اسی طرح سے ہمارے یہ سیاستدان جو ہیں ان کی اوقات صرف اتنی ہے. وہ کل عمران خان کہتا تھا کہ وہ میرے ساتھ آ گئے بیجوں والے. آج نواز شریف یا اس کی مسلم لیگ نون کا یہ دعویٰ ہے کہ اب ہمارے ساتھ ہے وہ بیجوں والے. تو ایسی جمہوریت کو جمہوریت کہا جاتا ہے جو عوام کے ووٹ سے نہیں کہیں اور سے ملتی ہے، جو عوام کی طاقت سے نہیں کسی اور کی طاقت سے آتی ہے. ایسے نمائندے پارلیمنٹ میں ہوں گے تو کیا وہ ہمارا سوچیں گے، عوام کا سوچیں گے؟ کہتے ہیں نا کہ لولی لنگڑی جمہوریت بھی اچھی ہے آمریت کے مقابلے میں. ان کے لیے اچھی ہے جن کا نام آصف علی زرداری ہے، جن کا نام نواز شریف ہے، یا جن کا مطلب ٹرانسفر، پوسٹنگ، ٹھیکے، یہ وہ سارے معاملات. عام بندے کے لیے تو نہیں اچھی. بشرا بی بی کے لیے اچھی ہوگی، فرا گوگی کے لیے اچھی ہوگی. عام آدمی کے تو مسائل ڈسکس ہی نہیں ہوتے پارلیمنٹ میں. وہ کوئی اور لوگ ہیں، کوئی اور طرح کی پالیسی بناتے ہیں، کوئی اور طرح کے قوانین بناتے ہیں جو لاگو کرتے ہیں، ٹیکسز لگاتے ہیں، بل
महंगे करते हैं, मज़ीद पेट्रोल महंगा करते हैं, महंगाई आम करते हैं और कोई देखने सुनने वाला होता नहीं है। ये सब कुछ किस लिए होता है? कभी आपने गौर किया कि हमारे साथ ये होता क्यों है? पेट्रोल महंगा होगा तो फ़ायदा किसको होगा? कोई रत्ती चवानी उन्हां दी झोली च भी डिगेगी ना, समझे। गैस महंगी होगी तो फिर भी आएगा कुछ ना कुछ, नए बजट आएंगे, नए वो मिलेंगे, ये फलां हल्के के लिए इतना, फलां हल्के के लिए इतना, और फिर वो ठेकेदार के साथ साजबाज और कमीशन और किकबैक से नवीं फैक्ट्रियां या नए प्रोजेक्ट शुरू करेंगे, तो वहाँ जो आएगा उसके साथ भी ये करेंगे। वो ਅਸੀਂ ਤੇ ਚਾਈਨਾ ਨੂੰ नहीं सी ਛੱਡਿਆ ਜਦੋਂ ਉਹਨੇ CPEC शुरू ਕੀਤਾ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ 10 ਸਾਨੂੰ ਕੀ देना है, हमारा हिस्सा कहाँ है? हमारे पार्लियामेंटेरियन, हमारे ब्यूरोक्रेट्स, हमारे सारे जुगातर इसी तरह से दिहाड़ियाँ लगाते हैं। सारा प्रेशर हम पे आता है, अवाम पर आता है। क्या ख्याल है? इस तरह की जमहूरियत हमें चाहिए और बार बार चाहिए। कौन लाया इमरान खान को? कौन लाया उससे पहले नवाज शरीफ को? किस बीबी बेनज़ीर ने जो कहती थी कि वो शहीद कहती थी कि मैं कभी कंप्रोमाइज़ नहीं कर सकती इस्टेब्लिशमेंट के साथ, मुशर्रफ के साथ डील करके ही पाकिस्तान आई ना, जानते हैं ना। 86 में पाकिस्तान आई तो जनरल ज़ियाउल हक के साथ कुछ मुआहदा हुआ, कोई तय हुआ तो फिर आई। और आज नवाज शरीफ लंदन से उठ के नहीं आ गया मुंह चुक के। नवाज शरीफ के भी मामला तय है। सब बच्चा इस गांव का, इस शहर का, इस गली का, इस चौक का, इस चौराहे का, इस मुल्क का जानता है कि अगर तय ना हुआ होता कुछ तो केसेस नहीं सी ख़त्म होने। अगर तय ना हुआ होता कुछ तो ये जो प्रोटोकॉल मिला लंदन से सऊदी अरब तक, सऊदी अरब से UAE तक और UAE से पाकिस्तान तक ये नहीं मिलना था। और ये अगर तयशुदा ही प्राइम मिनिस्ट्री देनी है तो फिर कौन एतबार करेगा ऐसे प्राइम मिनिस्टर पर जिसे अवाम ने मुंतखब नहीं किया होगा, जो कहीं और से आया होगा। लिहाजा बड़ी क्लियर कट बात है कि वो जो कहा गया है ना कि अपनी मर्जी कर, अपनी मर्जी करने वाला तेल देख रहा है और तेल की धार देख रहा है इस वक्त, और किसी भी वक्त वो कौम से खिताब कर सकता है और कह सकता है कि अस्सलाम वालेकुम मेरे अजीज़ हम वतनों। और यहीं पर आज का व्लॉग ख़त्म है। और जिस दोस्त ने अभी तक मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें और इसकी बेल आइकॉन ज़रूर दबा लें ताकि मेरा हर व्लॉग जो है उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। अल्लाह हाफिज़।